صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله راستے سا بتاتے ہیں ماشاءاللہ کہ آپ آتے ہیں سبحان اللہ کی آواز آئے ذرا وہ جو انداز ہے نا ہمارا چشتیوں کا اس سے ہٹنا نہیں ہے راستے سا بتاتے محفل کو سجاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں اور چاند تاروں میں نسیم آج بڑی ہلچل ہے سب چمک کر یہ بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں تحت نگاہ غلامان مصطفیٰ کا اجتماع یہ اعلان کر رہا ہے کہ سب چمک کر یہ بتاتے ہیں ہر ایک کا ایمان ہے نا کہ حضور آتے ہیں اٹھائیے سیدھا ہاتھ اب آواز کے ساتھ آواز ملا کے کہنا ہے سب چمک کر یہ بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ سب پڑھیے لا الہ الا اللہ نوشا مرشد آکھیا تو سچا کلمہ کٹ
سچا کلمہ آکھیا مولا رکھے لا اللہ
یاد کروں گا تم بندوں میں بیٹھ کے میرا ذکر کرو میں فرشتوں میں تمہارا ذکر کروں گا دو منٹ اور ذرا دو منٹ اور آواز ذرا سیدھا ہاتھ اٹھائیے ذرا دو منٹ کے لیے جو غلام ہے پروردگار عالم سادات کے صدقے جو تجھے پکارے آج کی رات سیدوں کے دروازے پہ آیا ہے اس کی خالی جھولی بھر جائے کوئی بھی ہے سٹیج والے بھی اٹھائیے ہاتھ کہیے اللہ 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 سونیا